میں عرض کر رہا ہوں تو میں حسین نہیں, توجہ فرمانا, اے حدیث توجہ فرمانا بھائی, جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں, جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں, جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں, جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں, جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں. محاورت دی سبحان اللہ, محاورت دی زبان استعمال کیتی ہے اتھے تہاڈے میرے کائنات دے مرشد نے, کائنات دیا ظالمانا تے بادل قوتاں نوں چیلنج کیتا ہے. Yeah.
میرے بیٹیاں کی طرح نے، لیکن میرے موسمی نے محسوس سید میں آنکھ میں تو میں عرض کر لیا اردی موجودگی دن شیر جب تقاضہ وقت ہے، اس دور کا تقاضہ ہے، ایک مسئلہ چل رہا ہے، اس میں شیر بھی معاف اتر جانا توالت سبب نہیں بننا والا کیتا ہے، لیکن تسا اس کا افعان حاصل کرنا ہے بدبان حسین وہ واقعہ ہے، وہ اج کے دور کی پیداوار ہے، ایک مسئلہ جڑا گردش وچ ہے میری قوم دے، وہ ہے نماز کا مسئلہ کہ نماز کی پڑھنا ہے، کی پڑھنا واجب ہے، کی پڑھنا مستحب ہے، کی پڑھنا چاہیے تے کی پڑھنا نہیں چاہیے، اس کو بدبان حسین اپنی قوم اور اپنی ملت کے جب بات ہی ترجمانی کر دیا فضیل نے میرے بابا کی کس کہے کہ کوئی میں لفظ استعمال کیتا ہے کسر، کسر میں نے کھٹانا کام کرنا، اے آخر ہونا اے نماز میں کسر پڑھ رہے یعنی کھٹ کر کے تو دو رکھنا بھائی فضیل نے میرے بابا کی کس کہے خبردار جب تک حسین تیری پشت سوار ہے
کن نہ چاہی کوئی کرن جڑا حسین نے چاہیا اے صرف رسول دا نہیں اللہ دا کر